शिंजा साहिबा, थैंक यू सो मच, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। जी बताइएगा क्या वाकया पेश आया? ये रात को 2 बजे का वाकया है। मेरी मदर का फोन आया कि घर पे कुछ लोगों ने अटैक किया है। वो कह रहे हैं कि वो पुलिस वाले हैं और वो दरवाजा तोड़ रहे हैं और वो वहीद को बाहर बुला रहे हैं कि आप अफगानी हैं। पर मामा ने वहीद को बाहर नहीं जाने दिया, तो वहीद ने कहा कि आप मेरा आईडी कार्ड देख लें और मैं अफगानी नहीं हूँ, मैं पाकिस्तानी शहरी हूँ और मैं सहाफ़ी हूँ। तो पर उन्होंने वहीद को मौका ही नहीं दिया और उन्होंने दरवाजा तोड़ा और वहीद को घसीटते हुए बाहर ले गए। और मेरी मदर ने उनसे पूछा कि आप इनको क्यों लेके जा रहे हैं, तो वो उनको कहते कि आप आराम से चुप करके बैठ जाएं। और मेरी मदर पीछे जब गई हैं, तो जब वो वहीद को खींच के बाहर गैराज में लेके गए हैं, तो 4 पुलिस वाले जिन्होंने ब्लैक यूनिफॉर्म पहने हुए थे और सबने अपने मुंह कवर किए हुए थे, तो वो ऊपर आए हैं। उन्होंने जो घर में चीजें वगैरह जो उनको चाहिए थी, वहीद के मोबाइल, वॉलेट, उन्होंने मेरी मदर का मोबाइल भी ले लिया। मेरी मदर हार्ट पेशेंट है, कैंसर पेशेंट भी है। और उन्होंने मदर को बाजू से उनका बाजू मरोड़ा और उनको सोफे पर धक्का दिया। और उसके बाद उन्होंने मामा को कहा कि आप चुप करके आराम से बैठ जाएं। मेरी मदर ने कहा कि आप लोग ये सही नहीं कर रहे। वो कहते हमने इनको लेके तो जाना है। और उसके बाद वो वहीद को घसीटते हुए ले गए और उसके बाद हमें 13 घंटे कुछ पता नहीं चला कि वहीद किधर है। और जैसे आपने कहा, हम भी यही दुआ कर रहे थे कि इनको गायब ना करें, बस अदालत में पेश कर दें, हमें ये पता चल जाए कि ये खैरियत से हैं। बाकी आगे जो होगा वो देखा जाएगा। शिंजा साहिबा, आप इस वक्त मुल्क से बाहर हैं, इसलिए आप रात को वहां मौजूद नहीं थी जब ये वाकया पेश आया? जी, मेरी फैमिली आउट ऑफ कंट्री होती है, मेरी सिस्टर वगैरह, तो मैं उनके पास आई हुई हूँ। और आपकी वकला से बात हुई है जब से आपके शौहर को कोर्ट में पेश किया गया? नहीं, मेरी उनसे बात नहीं हुई। मेरी जो दूसरे सहाफी वगैरह जो वहीद के साथ है उनसे बात हुई है। अभी वो लोग जा रहे हैं FIA ऑफिस, तो वो वहां जाके फिर मेरी कोई बात करवाएंगे या मेरी वकला से बात होगी, क्योंकि वो इतना अफरा तफरी थी तो वो मेरी उनसे बात नहीं हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया शिंजा साहिबा, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। जी नाज़रीन, दिस इज द स्टेट ऑफ अफेयर्स इन द कंट्री। अब हम राना साहब सर आपसे सवाल तो पूछेंगे, पता नहीं अब आप कुछ कह भी सकते हैं या नहीं कह सकते। अब हमें भी मालूम है कि हुकूमत के पास तो शायद कोई इसके ऊपर तफसीलात भी नहीं होती, बट सर एक सहाफ़ी कराची में, उसके ऊपर 2 इल्ज़ामात, और अब आप देख रहे हैं कि बेगम साहिबा ने खुद वाकया सुनाया है कि इनके साथ क्या तरीका, कि अगर आपने पीका में भी सर हुकूमत ने अगर किसी को अरेस्ट करना है तो रात के 2 बजे उनको इस तरह घर से घसीटना, खवातीन को, माओं के ऊपर तशद्दुद होना, इट्स वेरी अलार्मिंग सर। अब तो मतलब कि अनफॉर्चुनेट लफ्ज़ काफ़ी नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो जितने भी आपके जो प्रोफेशंस हैं वो सारे, उन सब पे जो है वो कानून का इतलाक़ होता है, और जर्नलिस्ट भी हैं, उन पे भी कानून का इतलाक़ होता है। अभी आपने पीका का जिक्र किया, पीका का इतलाक़ हुआ। तो देखें, अरेस्ट किसी को अगर करना हो, पुलिस ने कार्रवाई करनी हो, उसकी एक तो टाइमिंग कोई कानून में लिखी नहीं हुई कि आप कब जो है गिरफ़्तारी कर सकते हैं। मेरे ख़्याल से रात को गिरफ़्तारी शायद इसलिए की जाती है क्योंकि उनको दे आर एश्योर्ड कि वो जिसको भी गिरफ़्तार करना है वो घर में मौजूद है या नहीं है। लेकिन यहाँ देखें, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि किसी किस्म का भी तशद्दुद जो है, जो आगे पीछे जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनका नहीं होना चाहिए। लेकिन ये भी देखा जाता है, मुझे ये इस इंसिडेंट का इतनी कोई डिटेल नहीं पता, लेकिन यूजली ये होता है कि जब किसी को गिरफ़्तार करने पुलिस जाती है तो लोग रेजिस्ट करते हैं और वो फैमिली मेम्बर्स भी उस रेजिस्टेंस का हिस्सा बन जाते हैं। तो वो रेजिस्ट नहीं करना चाहिए, और लोगों को शायद ये वो तब जज्बात में या जो भी वो होता है वो आ जाते हैं और फिर तब कोई धक्कम पेल होती है, तो दैट इज़ क्वाइट अनफॉर्चुनेट। असूली तौर पे जब कोई गिरफ़्तारी करने जाए और वारंट हो तो आपको गिरफ़्तारी खुद ब खुद ही जो है वो पेश कर देनी चाहिए। जब आप रेजिस्ट करते हैं तो फिर उसमें फ़ोर्स इस्तेमाल होती है। तो मुझे स्पेसिफिकली नहीं पता कि इस इंसिडेंट में क्या उनकी जो है वो किसी ने रेजिस्ट किया या क्या हुआ या कैसे हुआ। बहरहाल देखें, मैं तो जो है एज अ पॉलिटिशियन मैं यही कहूँगा कि किसी की भी गिरफ़्तारी जो है वो गैर कानूनी तरीके से नहीं होनी चाहिए, और जो भी कानून के अंदर जो गिवन फॉर्मेट है उसके कुछ तो इस पे देखना चाहिए कि कमेटी बना दे सहाफ़ियों के लिए। मतलब कि अगर 2 सहाफ़ी अरेस्ट हो रहे हैं तो गवर्नमेंट को ये कह देना सिर्फ कि ये कानून का वो हो रहा है,
تو دیکھیں میں I'll have to study these cases کہ کیا میں صرف اس کی کہہ رہی ہوں کیونکہ 2018 میں بھی دیکھیں نا جب پی ایم ایل این کے ایک کے بعد دوسرے سیاستدان گرفتار ہو رہے تھے تو ہم یہ تو نہیں کہتے تھے کہ قانون جو ہے وہ ہو رہا ہے, ہم یہی کہتے تھے کہ آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. نہیں دیکھیں, میں یہ کہوں کہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے یا کسی نے قانون توڑا ہے تو اس لیے اس کی گرفتاری ہو رہی ہے, I'll have to study these cases. لیکن بہرحال دیکھیں میں یہ کہوں گا کہ قانون کی پاسداری گرفتاری کرتے ہوئے بھی ہونی چاہیے, اور اگر کوئی قانونی کیس ہے کسی پہ تو وہ جو پروسیجر ہے وہ فالو ہونا چاہیے. اگر مجھے نہیں پتا اب اس کی اجازت ہے کہ آپ اگر گرفتاری وارنٹ ہے آپ کے پاس اور کوئی دروازہ نہ کھولے تو کیا پولیس دروازہ توڑ سکتی ہے نہیں توڑ سکتی, یہ ساری وہ ٹیکنیکل ڈبیٹ ہے جو شاید ایک وکیل بہتر طریقے سے گائیڈ لائن دے دے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانون اور قاعدوں کے مطابق جو ہے پولیس کو بھی چلنا چاہیے. اب ان دونوں اسپیسیفک انسیڈنٹس میں اگر تو کسی نے قانون کو وائلیٹ کیا ہے اور گرفتاری جو ہے اس کے مطابق ہوئی ہے تو پھر بالکل وہ ٹھیک ہوئی ہوگی. لیکن میں اس وقت میرے پاس وہ انفارمیشن نہیں ہے کہ میں اس کو درست یا غلط جو ہے وہ قرار دوں. سر ہمارے ساتھ میاں علی سرفراز صاحب بھی موجود ہیں. علی سرفراز صاحب, سر بہت 2 دنوں سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک بحث چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے درمیان, جو آپ لوگوں نے یا جماعت میں گیگ آرڈر ایکسیپٹ کر لیا ہے کورٹ کی طرف سے کہ ملاقاتیں سب کی ہوں گی مگر کوئی آ کے میڈیا ٹاک پہ نہیں کرے گا اڈیالہ کے باہر. سر کوئی اس میں انٹرنل پارٹی میں گفتگو ہوئی ہے اس ایشو پہ؟ بیکاز نظر آ رہا ہے کہ آپ لوگوں کی جماعت میں کافی اختلاف ہے اس پر. جی عارفہ صاحبہ السلام علیکم. میں جناب پوائنٹ بائی پوائنٹ مجھے تھوڑا سا اگر آپ ٹائم دیں. سب سے پہلے تو آئی ووڈ لائک ٹو اسٹارٹ ود, میں ان سے اپنی بہن کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا چاہتا ہوں شنزا صاحبہ کے ساتھ, کیونکہ میں اور میری جماعت ان سارے حالات کے ساتھ ریلیٹ کر سکتے ہیں. رانا احسان افضل صاحب کی مجبوری ہے, وہ یہ باتیں نہیں مانیں گے کہ یہ جو کچھ اس ملک میں ہو رہا ہے وہ بہت بڑا ظلم ہے, خاص طور پہ پولیٹیشنز کے ساتھ, میڈیا پرسنل کے ساتھ, اور جس طرح آواز بند کرنے کی اس ملک میں کوشش کی جا رہی ہے, وحید مراد صاحب ہوں یا وہ فرحان ملک صاحب ہوں. ایکچولی یہ جو بات ہے, یہ بات یہ نہیں ہے کہ گرفتاری کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے. گرفتاریاں تو رات کو ہوئیں جیسے بھی ہوئیں, جس قانون کے تحت یہ گرفتاری ہوئی اس میں کیا یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ ایک پاکستانی شہری کو افغانی کہا جائے, یا گرفتاری کے وقت اس قسم کی گفتگو یا ورڈز بھی ایکسچینج ہوں. پھر دوسری بات, یہ قانون رانا حسین افضل صاحب بخوبی جانتے ہیں کہ یہ قانون بنایا کیوں گیا ہے. آپ اور ہم تو نائیو لوگ ہیں کہ ہم ٹی وی پہ بیٹھ کے بڑا دکھ کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی, اور اس پہ ہم ایک ڈیبیٹ کرتے ہیں. یہ قانون بنایا ہی آپ کو اور ہمیں فکس کرنے کے لیے گیا ہے. جنہوں نے یہ قانون بنایا ہے اور اس قانون کی تائید کی ہے, انہوں نے اس ملک کے ہر شخص کی زبان بندی کا فیصلہ کرنے کے بعد یہ قانون بنایا ہے, اور یہ بنا ہی آپ کے لیے اور ہمارے جیسوں کے لیے ہے تاکہ ان کی زبان بند کی جائے. پہلے الیکٹرانک میڈیا, پھر پرنٹ میڈیا, اب سوشل میڈیا, آپ کے ٹویٹر بند کیا گیا. اب ایک ایک کر کے ہم آہستہ آہستہ میرے خیال میں تاریکی کے دور میں جاتے جا رہے ہیں, اور آہستہ آہستہ میرا خیال ہے کوئی بھی ایسا چینل چھوڑا نہیں جائے گا جہاں سے کسی کی آواز اٹھائی جا سکے. دوسری بات جو آپ نے سوال پوچھا کہ بارے میں ڈیبیٹ ہے, نہیں ہماری جماعت میں اس بارے میں کوئی ایسی ڈیبیٹ نہیں ہے. دیکھیں جب لارجر برانچ آف دی ہائی کورٹ نے اگر ایک فیصلہ دے دیا کہ رفقا میں سے کوئی شخص بھی اڈیالہ, ایسا کبھی ہوا تو نہیں ہے, لیکن اب کیونکہ ہم ایسا اتنا کچھ دیکھ چکے ہیں, خاص طور پہ جو لاسٹ نیل ان دی کافن تھا وہ تھا جب ممبران قومی اسمبلی کے منہ پہ غلاف ڈال کے قومی اسمبلی سے ان کو گرفتار کیا گیا. اور یہ جتنے ممبران قومی اسمبلی نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے ہمارے ساتھ ٹاک شوز میں بیٹھتے ہیں, ان میں سے کسی نے ایک دفعہ جرت بھی نہیں کی گئی کہ اس کی کوئی رپورٹ مانگے, حالانکہ اگلی باری ان کی بھی ہو سکتی ہے. یہ بھولے بیٹھے ہیں. باقی وہ جو بات تھی, دیکھیں وہ ایک مصلحت کے طور پہ ہم نے مان لیا کیونکہ کورٹ آرڈر تھا. اب فوری طور پہ اڈیالہ کے باہر آ کے بیان جاری کیا جائے یا 1 گھنٹے کے بعد یا آدھے گھنٹے کے بعد آپ کے ٹاک شو پہ آ کے میں آپ کو بتا دوں. سر یہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا, آپ کو غلط فہمی, سر یہ آپ کو غلط فہمی ہے کہ آپ آدھے گھنٹے کے بعد اسلام آباد پہنچ کے وہ بیان دے سکتے ہیں, جو بہت سا انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے. اور جو پروسیکیوٹر نے بھی, وہ جیل کے بھی جو وکیل تھے, وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ اس پہ اب کوئی گفتگو نہیں کر سکتے. سپرنٹینڈنٹ جیل نے ڈیمانڈ کیا ہے, گیگ آرڈر آپ نے ایکسیپٹ کیا ہے. نہیں ایسی چیز میرے علم میں تو نہیں ہے کہ آپ نے جو کہا کہ ہم نے سب کچھ ایکسیپٹ کر لیا. اگر ہم نے باہر آ کے یہ بتانا ہی نہیں کہ خان صاحب کیا کہتے ہیں تو پھر کرنے کیا جانا.